बुलेटिन में खुश आमदीद। आए बैठ कर बात करें। वजीर आजम ने पीटीआई को फिर मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। कौमी असम्बली से खिताब में वजीर आजम ने कहा, बानी पीटीआई को जेल में मुश्किलात हैं तो आए बैठकर बात करें, उसके अलावा कोई चारा नहीं। आए बैठकर मामला तय करें। तल्खियां इस हद तक बढ़ गई हैं कि हाथ मिलाने से भी गए नहीं चाहते उनसे वही ज्यादती हो जो हमारे साथ हुई। 2018 के जो झुरलू इलेक्शन थे, हमने उसके बावजूद भी ये गुजारिश की, आए आज चार्टर ऑफ इकोनॉमी के ऊपर इत्तेफाक करते हैं। पाया हकारत से मेरी उस पेशकश को ठुकराया गया। आज अगर इनके बानी को अगर मसाइब हैं, मुश्किलात हैं, तो बताएं, बैठ के बात करें। मैं आज फिर कहता हूँ, आए बैठ के बात करें और बैठ के मामलात को तय करें। इसके अलावा कोई चाराकार नहीं। आज ये जो तल्खियां जिस हद तक पहुँच गई हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? एक दूसरे से हाथ मिलाने से भी अब झिझकते हैं। जिस दिन मेरी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, मैं जेल में था कि ख्वाजा आसफ साहब बैठे हैं, ये राना सनाउल्लाह बैठे हैं, इनको जमीनों पर लटाया गया। मैंने तो कभी जेल में इसका रोना नहीं हुआ। हम नहीं चाहते कि इनके साथ इस तरह की ज्यादती जो हमारे साथ हुई। उधर अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने वजीर आजम की पेशकश मुस्तरद कर दी। बातचीत तब होगी जब मेरा वजीर आजम जेल से बाहर आएगा, मेरे 180 अराकीन ऐवान में आएंगे, फिर बात होगी। ऐवान तब चलेगा जब हमारे मेंबरान की इज्जत होगी। अली मोहम्मद खान ने कहा, अडियाला में मलंग बैठा है, उससे बात करें, माफ कर देगा। जब तक बानी पीटीआई जेल में है, पाकिस्तान इसी तरह चलता रहेगा। 47 के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने बात की है। बात तब होगी जिस वक्त वजीर आजम इमरान खान साहब बाहर आएंगे। बात तब होगी जिस वक्त मेरे 180 सीट के मेंबरान बाहर आएंगे। ये हाउस उस वक्त चल सकेगा जिस वक्त रिस्पेक्ट होगी। जाए अडियाला में उम्मत का लीडर बैठा है, मलंग आदमी बैठा है, माफ कर देगा, उससे बात करो, फिर पाकिस्तान चलेगा। जब तक इमरान खान अडियाला में है, पाकिस्तान इसी तरह चलेगा। यही लाशें हैं। एहसन इकबाल ने बानी पीटीआई का सियासी किरदार मुआफी से मशरूत कर दिया। वफाकी वजीर ने कहा, बानी पीटीआई को कौम और इदारों से मुआफी मांगनी चाहिए। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं, पीटीआई अब भी बैरून मुल्क से रियासत के खिलाफ मुहिम चला रही है। अगर दोबारा सियासत में किरदार अदा करना चाहते हैं तो उन्हें संजीदगी से कौम से माफी मांगनी चाहिए, उन्हें कौमी इदारों से माफी मांगनी चाहिए। इस वक्त भी ऑस्ट्रेलिया से लेके अमेरिका तक पीटीआई का सारा सोशल मीडिया पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ नहायत घिनौनी मुहिम चला रहा है। ये बानी पीटीआई को रिहा नहीं करेंगे। कोई बेवकूफ ही समझता होगा कि रिहाई मिलेगी। शेख रशीद कहते हैं, कब्र एक है, मुर्दे तीन। रिलीफ मिला तो सुप्रीम कोर्ट से ही मिल सकता है। ये रहा नहीं करेंगे। कोई बेवकूफ समझ रहा होगा कि भाई ये केस पे केस करेंगे। कब्र एक है, मुर्दे तीन है, रिलीफ इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट से मिल सकता है। वजीर आजम का चीन का दौरा कामयाब नहीं रहा, मौलाना फजल रहमान का दावा। कौमी असम्बली से खिताब में कहा, वजीर आजम और आर्मी चीफ ने बहुत मेहनत की लेकिन सिफारती सतह पर कामयाबी नहीं मिली। सरबरा JUI का कहना था, हम दिवालियापन के किनारे खड़े हैं, कारोबार खत्म हो गए। चीन का मेहमान आया, उसने कहा, पाकिस्तान में अब भी सियासी इस्तेहकाम नहीं, 1000 टैक्स लगाएं, अवाम टैक्स नहीं देंगे। हम दिवालियापन के किनारे खड़े हैं, सूरत हाल फाकू तक पहुंची है, कारोबार खत्म हो चुके हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब भी, आर्मी चीफ भी चाइना गए, बड़ी मेहनत की, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कामयाब होकर वापस नहीं आए। उनका मेहमान यहाँ आया, एक जुमले में उसने हमें जवाब दे दिया, पाकिस्तान में अब भी सियासी इस्तेहकाम नहीं। 1000 टैक्स लगाएं, अवाम आपको टैक्स नहीं देंगे, आप पर एतमाद नहीं। लोगों को पता है टैक्स वसूल करके बाहर के कर्ज में दिया जाएगा, IMF के कर्ज में दिया जाएगा। मेरा टैक्स मेरे फलाह व बहबूद पे खर्च नहीं होता, मुझे क्या पड़ी है आलमी बैंक को भरता रहूं। सरकारी टीवी पर मौलाना फजल रहमान की तकरीर ना दिखाने पर सहाफी का सवाल। मौलाना फजल रहमान ने कहा, इसलिए तो हम कहते हैं ये ऐवान अवाम का नहीं है। गुफ्तगू हुई थी, पहले भी सेंसर हुई, अचकज़ई साहब की तकरीर और दीगर। उन्होंने कहा था रियासत मुखालिफ कोई तकरीर नहीं चलने दूंगा। पार्लियामेंट बना था, क्या बजट में रियासती इदारों के लिए फंड मुख्तस नहीं हुए? तो फंड मुख्तस हो गए पाकिस्तानी खजाना से होंगे तो मेंबर नहीं बोलेगा उसके ऊपर। फिर ऐवान किस लिए बनाया गया है? इसीलिए तो हम कहते हैं कि ऐवान अवाम का नहीं, एस्टेब्लिशमेंट है।
पेशावर अम जिरगे ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की तजवीज़ सख्ती से मुस्तरद कर दी। PTI रहनुमा असद कैसर ने कहा, ऑपरेशन हमारी लाशों से गुजर कर होगा, किसी सूरत ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे। महमूद खान अचकजई ने कहा, ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल पर कब्जे के लिए है। कुरान और आइन की रूह से ये वसाइल हमारे बच्चों के हैं। अम जिरगे ने अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के खिलाफ करारदाद भी मंजूर की। खुदा की कसम अगर उन्होंने कोई ऑपरेशन का सोचा तो हमारे लाशों पे ऑपरेशन करेगी। बिल्कुल तयशुदा है कि किसी फौजी ऑपरेशन की न हिमायत करेगी, न सपोर्ट करेगी, न मानेंगे। किसी सूरत में नहीं होगा। डंडा स्टिक लेके इस तरह करेंगे, इस तरह करेंगे। ये डंडा स्टिक से कोई डरने वाला नहीं भाईजान। ऑपरेशन हमारे वसाइल पे कब्जे के लिए किए जा रहे हैं। कुरान करीम की रूह से भी, अक़वाम मुत्तहिदा की रूह से भी, पाकिस्तान के आइन की रूह से भी इन वसाइल पे सबसे पहला हमारे बच्चों का है। अमन जरगा अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन की मुकम्मल मुखालिफत का ऐलान करती है। हुकूमत ऐसी कोई ऑपरेशन का इरादा भी रखती है तो इस मामले को बिल फोर पार्लियामेंट में दिया जाए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और कौमी असम्बली में इस पर तफसीली बहस किया जाए। कलादम TTP खारिज की दिफाई शूरा का सरबराह दहशतगर्द कमांडर नसरुल्लाह गिरफ्तार कर लिया गया। अपने बयान में कई इंकशाफात किए। कहा, रॉ ने अफगान तालिबान की मुकम्मल पुश्त पनाही से कलादम BLA और कलादम TTP खारिज का इल्हाक कराया। मकसद CPEC और पाक चीन दोस्ती को सबोताज करना है। 16 साल में मैंने पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ हमले तौर पर दहशतगर्दी की बेशुमार कार्रवाई में हिस्सा लिया। जनूबी वज़ीरिस्तान और पाक अफगान बारों पर कई हमलों में हिस्सा लिया और ज़र्ब हदफ के दौरान अफगानिस्तान फरार हो गया। इसमें TTP के अमीर मुफ्ती नूर वली महसूद और वज़ीर दिफा मुफ्ती मज़ाहिर ने मुझे कंदहार अफगानिस्तान बुलाया और मुझे सेनेटर फैसल बावड़ा ने सुप्रीम कोर्ट से सिद्ध के दिल से मुआफी मांग ली। तौहीन अदालत केस में नया गैर मशरूत मुआफीनामा जमा करा दिया। लिखा, इस्लामी तालीमात की रोशनी में सिद्ध के दिल से गैर मशरूत मुआफी मांगता हूँ। खुद को सुप्रीम कोर्ट के रहमो करम पर छोड़ता हूँ। अदलिया का मुकम्मल एहतराम करता हूँ। तौहीन अदालत शो कॉज नोटिस वापस लिया जाए। फैसल बावड़ा ने लिखा, 5 जून की अदालती कार्रवाई के बाद मजहबी स्कॉलर्स से मुलाकात की। मुझे राय दी गई, इंसाफ के साथ खड़े रहिए, चाहे ये बात आपके अक़रबा के खिलाफ ही क्यों ना हो। फैसल बावड़ा ने मुआफी नामे में कुरान और हदीस के हवाले भी दिए। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट से लिख कर माफ़ी मांगी, फिर माफ़ी मांगता हूँ। माफ़ी नहीं मांगी थी तब भी अदलिया का एहतराम कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट को बात बुरी लगी तो गैर मशरूत माफ़ी मांगी। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसके ऊपर कंटेंट हो उसमें भी ये वाली बात शामिल की थी कि भाई सूदी निजाम है, इसमें सुप्रीम कोर्ट का शरीयत अपीलेंट बेंच बनना है, उस बेंच को बना दें। तो 16 बैंक्स जो रिव्यू में गए वो उसकी अपीलों को सुनकर फारिग करें। सुप्रीम कोर्ट को हमारी बात बुरी लगी है, मैंने अनकंडीशनल माफी मांगी। हमने उनसे लिखकर भी अनकंडीशनल जो है वो अपोलोजाइज किया है। मैं आपके सामने जो है वो दोबारा अपोलोजाइज करता हूँ। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने पाकिस्तान के आम इंतखाबात की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की हिमायत में करारदाद मंजूर कर ली। नॉन बाइंडिंग करारदाद में कहा गया है कि 8 फरवरी के इंतखाबात में मदाखलत और बेज़ाब्तगियों की आज़ादाना तहकीकात की जाएं। पाकिस्तान में अवाम को जमहूरी अमल में शिरकत से रोकने के लिए अवाम को दबाने की कोशिशों की मजम्मत करते हैं। अवाम को धमकाने, हिरासा करने और कैद में रखना भी काबिल मजम्मत है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने करारदाद 7 के मुकाबले 368 वोटों से मंजूर की। अमरीकी हुकूमत इस नॉन बाइंडिंग करारदाद पर अमल करने की पाबंद नहीं है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की करारदाद पर पाकिस्तान का शदीद रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, करारदाद पाकिस्तान में इंतखाबी अमल से नामुकम्मल वाकफियत का नतीजा है। करारदाद की मंजूरी का वक्त और हालात दो तरफा ताल्लुकात मुस्बत मुहरकात से मुताबिकत नहीं रखते। पाकिस्तान दुनिया की दूसरी बड़ी पार्लिमानी जमहूरियत और 5वीं बड़ा जमहूरी मुल्क है। पाकिस्तान अपने कौमी मुफाद में कानून की हुक्मरानी पर अमल करता है। ऐसी करारदातें ना तामीरी हैं और ना ही बामकसद। उम्मीद है अमरीकी कांग्रेस पाक अमरीका ताल्लुकात मजबूत बनाने में मुआविन किरदार अदा करेगी। उम्मीद है अमरीकी कांग्रेस दोनों मुल्कों के अवाम के मुफाद में बाहिमी इश्तराक के शोबों पर तवज्जो देगी।
اور فواد چودھری نے موجودہ پی ٹی آئی قیادت کو پست قامت قرار دے دیا۔ وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کے قد بہت چھوٹے ہیں، یہ لوگ نہیں چاہتے کوئی بڑے قد والا شامل ہو۔ فواد چودھری نے دعویٰ کیا پی ٹی آئی چھوڑنے والا ٹویٹ انہوں نے نہیں کیا تھا، علیحدہ ہونے سے قبل بانی پی ٹی آئی سے اجازت لی تھی۔ موجودہ لیڈرشپ اتنے چھوٹے ہیں کہ ان کی ساری سیاست اس پہ کھڑی ہے کہ کوئی بڑے قد والے لوگ شامل نہ ہو جائیں اور اس کی وجہ سے وہ بالکل ہی چوہے نہ بن جائیں۔ خان صاحب کے سامنے انہوں نے رونا پٹنا ڈال دیا کہ یہ اگر آ گئے تو ہمارا کیا بنے گا۔ خان صاحب کا میسج آیا کہ ابھی ٹھہر جاؤ۔ افضل مروت کو تو عمران خان جانتے ہی نہیں تھے۔ رؤف حسن صاحب جو ہیں نگالا میں ان کا دفتر تھا، تو خان صاحب کے گارڈز سے نے اٹھا کے ان کو جو ہے بنگالا سے باہر پھینک۔ چیف جسٹس پاکستان جو اس وقت بندیال صاحب تھے وہ فیسیلیٹیٹر تھے ہمیں اریسٹ کرانے میں، بہیمانہ تشدد کیا۔ عمران اسماعیل، علی زیدی، ہم کوئی بھی آئی پی پی میں جانے کو تیار نہیں تھا، ہمیں زبردستی صاحبان آ گئے اور ٹویٹ بھی پھر میں نے نہیں کی۔ علی ان کو میں نے فون کیا، اس نے مجھے کہا خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ صحیح ہے علیحدہ ہو جو کوئی ضرورت۔ آپ کا بھی فوج سے رابطہ ہے؟ نہیں جی، اب کیا رابطہ ہونا، بڑی غلطی کی خان صاحب سے، بار بار ان کی بات ہی نہ کہ رابطے نہ کرو رکھو، رابطے نہ رکھو۔ اگر ہم رابطے رکھتے شاید تو یہ جو غلط فہمیاں ہیں یہ اتنی نہ بڑھتا۔ گرینڈ ڈائلاگ ہی ہو سکتا ہے، اکیلا فوج سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ہم کسی صورت مستعفی ہونے کا نہیں سوچ رہے، پی ٹی آئی رہنما شانتانہ گلزار نے مستعفی ہونے کی خبروں کی تردید کر دی۔ اے آر وائی نیوز کے نمائندے عبد القادر سے خصوصی گفتگو میں کہا، ہم نے شہریار آفریدی سے کہا تھا کہ اگر آپ مستعفی ہوں گے تو ہم بھی ہو جائیں گے، جس کا مقصد انہیں مستعفی ہونے سے روکنا تھا۔ کور کمیٹی پر عدم اعتماد کیا ہے، نہ اس کا حصہ بننے کی خواہش ہے۔ پارلیمانی پارٹی موجود ہے، اس لیے اب کور کمیٹی میں جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں میم، کچھ خبریں چل رہی ہیں پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے حوالے سے کہ آپ نے یہ کہا کہ اگر ہم عمران خان کو چھڑا نہیں سکتے تو ہمیں ریزائن کر دینا چاہیے، کیا واقعی ایسی کوئی سوچ پائی جا رہی ہے پارٹی میں یا آپ کی خود کی یہ رائے ہے؟ جس طرح حامد رضا صاحب نے کچھ مہینے پہلے کہا تھا کہ اگر ہم خان صاحب کو جیل سے نہیں نکال سکتے تو حامد رضا صاحب کا یہ خیال تھا کہ بس پھر ہم گھر ہی چلے جائیں۔ پھر میں نے شہریار نہیں ماننا تھا، وہ ضدی ہو گیا تھا، تو میں نے بولا ٹھیک ہے آپ جا رہے ہو میں بھی جاؤں گی، بات ختم۔ اگر آپ نہیں کھڑے ہو سکتے ہم کیوں کھڑے ہو؟ اس میں شیر افضل بھی آ گئے کہ نہیں اور تم دونوں جاؤ گے میں بھی جاؤں گا، پھر ریحانہ ڈار صاحب آ گئی، پھر یہ عمر ڈار آ گئے، سب نے ڈانٹا۔ پھر یہاں پہ ہمارے میں نے اس پرسوں شہریار کو پکڑا کہ بھائی کیسے ہو سکتا ہے تم جاؤ گے سارے جائیں گے، تو وہ بیچارہ پھر تھوڑا سا ڈر گیا۔ مطلب یہی تھا شہریار کو ڈرانا اور ٹھکانا۔ ریزائن دینے والی بات نہیں ہے، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ایٹ آل۔ کیا اس بات پہ بھی آپ کا یا شہریار آفریدی کا اعتراض ہے کہ آپ لوگ کور کمیٹی میں نہیں ہیں اور میں تو کور میں ہونا بھی نہیں چاہتی، اور آپ کا کوئی عدم اعتماد بھی نہیں ہے؟ نہ عدم اعتماد، دیکھیں کور کمیٹی تب ویلڈ ہوتی ہے، امپورٹنٹ ہوتی ہے، یا پولیٹیکل کمیٹی جو پارلیمنٹری پارٹی نہ ہو۔ اب تو پارلیمنٹری پارٹی آ گئی ہے۔ آئی ایم ایف کی ایک اور شرط پر عمل درآمد، حکومت نے ہربل اور ہومیوپیتھک ادویات پر بھی 18% سیلز ٹیکس عائد کر دیا، جو شاندہ پر بھی ٹیکس دینا پڑے گا۔ ہربل، معجون، سفوف اور مربے پر بھی 18% ٹیکس دینا پڑے گا۔ ہربل اور ہومیوپیتھک کی سینکڑوں ادویات پر ٹیکس چھوٹ ختم کر دی گئی۔ ہومیوپیتھک کے تمام قطروں والی ادویات، شربت اور کریم پر بھی سیلز ٹیکس دینا ہوگا۔ بلیٹن میں وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بجلی دو پانی دو، کراچی والے دہائیاں دینے پر مجبور ہو گئے۔ شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیلتے شہری پانی کو بھی ترس گئے۔ شہر میں مسلسل احتجاج کے باوجود جوں کے توں مسائل ہیں۔ قیامت کی گرمی اور حبس، بغیر پانی اور بجلی کراچی والوں کی ہو گئی بس۔ لاہور ناظم آباد کی نصرت بھٹو کالونی میں پانی بجلی نہ ملنے پر احتجاج ہوا۔ مظاہرین نے ٹائر جلا کر سڑک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے کراچی والوں کا پانی بھی بند ہو گیا۔ شہری کئی دنوں سے پانی کو ترسے ہوئے ہیں۔ پانی لائن میں آتا بھی ہے تو پینے کے قابل نہیں ہوتا۔ 1.5 گھنٹے کا پانی ہوتا ہے جس میں 20 منٹ سیوریج کی لائن کا پانی آتا ہے۔ ایک ہفتے میں ایک بار دے دیا، 2 گھنٹے 3 گھنٹے پھر پانی غائب ہو جاتا ہے۔ ہمارے پانی بجلی کا یہاں کوئی انتظام نہیں ہے۔ 2-3 سال ہو گئے پانی نہیں آ رہا، اور اگر پانی آ بھی جائے تو گندا آتا ہے، وہ پینے کے قابل نہیں ہوتا۔ دیکھتے نہیں ہے کوئی، بس اپنا اپنا دیکھ رہے ہیں بھائی۔ ایک ہفتے سے کراچی والے مسلسل سڑکوں پر نکلتے ہیں، چند گھنٹے احتجاج کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، لیکن بجلی پانی کے مسئلے ہیں کہ حل نہیں ہو رہے۔ قہر برساتی گرمی میں 12 سے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ عوام کے قتل کے منصوبے سے کم نہیں۔
شدید گرمی میں بجلی کی ہٹ دھرمی اور پانی کی قلت کے خلاف کراچی میں جماعت اسلامی سڑکوں پر آ گئی۔ شارع فیصل پر واٹر بورڈ ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منیم ظفر خان بولے کہ الیکٹرک قاتل بنی ہوئی ہے، بجلی کے بل شہریوں کے لیے بم بن گئے۔ کراچی کو وفاق نے بھی نظر انداز کر دیا، صوبائی حکومت نے بھی نظر انداز کر دیا، جو 16 سال سے صوبے پہ براجمان ہے، اس شہر کو کچھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس شہر سے لینا جانتے ہیں، دینا نہیں جانتے کہ الیکٹرک اس وقت قاتل الیکٹرک بنی ہوئی ہے۔ تم نے شہر کے لوگوں کا جینا آرام کیا ہے، اس کی پشت پناہ پیپلز پارٹی MQM ہے۔ سندھ میں بارش اور سیلابی صورتحال کا الرٹ جاری، لیکن انتظامیہ ادھورے انتظامات کر رہی ہے۔ ضلع سانگڑ میں تباہی پھیلانے والے سیم نالے آج بھی بند ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد الیاس انجم۔ 2022 میں طوفانی بارشوں کے بعد ضلع سانگڑ میں LBOD کے سیم نالوں میں جگہ جگہ شگاف پڑنے سے سیلابی صورتحال نے لاکھوں افراد کو بے گھر کر دیا تھا۔ غفلت تھی گورنمنٹ کی، جس کی وجہ سے سیم نالے ان کی انہوں نے کھدائی نہیں کی اور ان میں مرمت جہاں صفائی ان کی نہیں ہوئی، اس کی وجہ سے کچرا اس کے اندر بلاک رہا اور پانی اوور لوڈنگ ہو گیا، رستے اور وہ پل وہ سارے ٹوٹ گئے، بہت نقصان گوٹھوں کا ہوا۔ سیلاب سے اربوں روپے کی فصلیں تباہ ہو گئیں، لیکن متعلقہ اداروں نے اب تک سیم نالوں کی بھل صفائی نہیں کی۔ سیم نالوں کا حال آپ کے سامنے ہے، جیسے 2010 میں سیلاب آیا اور اس کے بعد 2022 میں آیا اور ہمارے گھر خود ڈوب گئے۔ بھائی حکومت سے گزارش ہے کہ وہ سیم نالوں کی کٹائی اور جو صفائی ہے وہ کروائے تاکہ پانی کی نکاسی ہو آگے۔ سندھ حکومت کو بارشوں کا الرٹ جاری کرنے کے ساتھ ساتھ ایسے اقدامات کی ضرورت ہے جس سے سانگڑ کے عوام ایک بار پھر کسی تباہی کا شکار نہ ہوں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد الیاس انجم، ARY نیوز، سانگڑ۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، ملتان کے آم پک کر تیار ہو گئے۔ کئی شہری پسند کے آم چننے باغوں میں بھی پہنچ گئے۔ ملتان سے مرزا احمد علی کی رپورٹ۔ شہر اولیاء ملتان کے میٹھے رسیلے اور ذائقہ دار آم دنیا بھر میں اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں۔ باغات میں آموں کی تڑوائی بہت محنت سے کی جاتی ہے، ایک ایک آم اتار کر اپنے ہاتھ سے رکھنا پڑتا ہے۔ آم کو درخت پہ اتارنے کے لیے بہت مشکل کام ہے تاکہ وہ خراب نہ ہو، چوٹ نہ لگے، کیونکہ اگر یہ نیچے گر گئے آم تو اس کا جو خوشبو ہے کہ وہ خراب ہو جائے گا۔ شہریوں کی جانب سے باغات میں اپنی پسند کے آم خرید کر دوست احباب اور رشتہ داروں کو بطور سوغات بھیجنے کا سلسلہ بھی شروع ہے۔ سارا سال انتظار رہتا ہے ملتان کے آموں کا، تو آج ہم باغات میں آئے ہوئے ہیں اپنی پسند کا آم توڑوا کر اپنے رشتہ داروں، عزیزوں اور دوستوں کو بھیجیں گے۔ مالکان کہتے ہیں گزشتہ سال کی نسبت موسم کی تبدیلی اور بیماریوں کی وجہ سے پیداوار کم ہے۔ اس سال جو ہے نا فصل بہت کم ہے، اس میں موسمی حالات بھی ہیں اور کافی ساری بیماریاں جو اس سال آم کو لگی تھی۔ ملتانی آم کی مشہور اقسام میں لنگڑا، دوسہری، انور لٹور، فجری، شان خدا اور سفید چونسا شامل ہیں۔ کیمرہ مین عمران اسلم کے ساتھ مرزا احمد علی، ARY نیوز، ملتان۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ شارع فیصل کراچی پر جماعت اسلامی کا احتجاج جاری ہے، پولیس پہنچ گئی ہے۔ اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ یہ احتجاج اب اس وقت جاری ہے۔ جماعت اسلامی کے دھرنے کے ایک شرکا کی شارع فیصل کو بند کرنے کی بھی کوشش کی گئی ہے۔ چاند نواب سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی چاند نواب، بتائیے کیا پولیس منتشر کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ جی بالکل، جماعت اسلامی کراچی کی جانب سے کراچی میں بجلی اور پانی کے عدم فراہمی کے خلاف شارع فیصل پر کئی گھنٹوں سے احتجاجی دھرنا جاری ہے۔ جو مظاہرین ہیں انہوں نے شارع فیصل کی شان نواب، ابھی تازہ ترین صورتحال بتائیے، ابھی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، اس وقت جو ہے پولیس نے ان کو جو ایک مذاکرات کے بعد جو ہے فٹ پاتھ پر بیٹھ گئے ہیں اور احتجاج کا ابھی دھرنا جاری ہے اور 100 مقامات پر جمعے کے دن جو ہے دھرنا دیں گے الیکٹرک کے دفاتر کے سامنے، لیکن پولیس واٹر کینن اور بڑی تعداد میں پولیس کی نفری یہاں ہے اور وہ سڑک پر جمع ہے لائن لگا کر، تاکہ دوبارہ جو کارکنان ہیں جماعت اسلامی کے سڑک بلاک کرنے کے لیے نہ جا سکے۔ جی ٹھیک ہے۔ اب سکھر کا خلیل پٹھان سننے کی صلاحیت سے محروم، لیکن ہاتھوں میں ہنر، کھجور کے پتوں سے خوبصورت ٹوکریاں، جائے نمازیں اور چٹائیاں بناتا ہے۔ بیٹیوں کو بھی اپنے باہمت اور ہنرمند باپ پر فخر ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں جہانزیب وسیع۔ سماج سے محروم خلیل پٹھان روزانہ 6 سے 7 گھنٹے محنت مشقت کر کے اپنے 3 بچوں کی کفالت کرتا ہے۔ میں اپنا علاقہ چوڑا ہوا ہے، ادھر آیا ہوا ہے، اپنا مزدوری کا وقت، اپنا روزی کا وقت۔ خلیل کھجور کے پتوں سے ٹوکری، جائے نماز اور چٹائیوں سمیت دیگر اشیاء بنا کر فروخت کرتا ہے۔ میرا والد صاحب کانوں سے معذور ہے،
پھر بھی اپنے محنت مزدوری کر رہا ہے, اپنے دم پہ کما رہا ہے. معذوری کو مجبوری نہ سمجھنے والا یہ شخص کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کے بجائے مہنگائی کے اس دور میں بھی خود مزدوری کرتے ہوئے خودداری کی زندگی جی رہا ہے. معذوری کو ہمت میں بدل کر محنت مزدوری کرنے والا یہ خلیل ان لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے جو معذوری کی وجہ سے گھر بیٹھے مایوس ہو جاتے ہیں. کیمرہ مین اصغر علی عباسی کے ساتھ جہاں سے بصیر, ARY نیوز سکھر. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.